السلام علیکم. بھروسہ اور اعتماد ایسی چیز ہے جو کسی پر کرنا بہت مشکل ہوتا ہے اور کسی کا حاصل کرنا اس سے بھی زیادہ مشکل ہوتا ہے، لیکن اس بھروسے کو حاصل کر کے قائم رکھنا یہ اس سے بھی زیادہ مشکل ہوتا ہے، لیکن اس سے سب سے آسان جو ہوتا ہے وہ اس بھروسے کا توڑنا ہے. ہمیشہ یہ ہم کبھی کسی کا بھروسہ نہیں توڑیں. ڈونٹ بریک ریلائبلٹی اینڈ ٹرسٹ. فی امان اللہ.